اور ایک اہم بات یہ بتائی ہے اس آیت میں کہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے رہیں گے جو بے حیائی کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. یعنی تین طبقات ہیں, ایک تو یہ ہے بے حیائی سے بچنے والے, ایک وہ جو بے حیا ہیں جن میں شرم نہیں ہے, تیسرے وہ جو باقاعدہ ایک پلان کے تحت چاہتے ہیں کہ اہل ایمان میں فحاشی اور بے حیائی پھیلے, ایسے لوگ.